बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम चमकते चेहरे में हूँ आपका होस्ट मोहम्मद इब्राहिम चित्राली। जिस तरह मैंने गुज़श्ता 2 दिन पहले एक पोस्ट की थी कि अपनी पसंदीदा शख्सियत का नाम बताएं, हम उनका इंटरव्यू करेंगे, तो बहुत सारे साथियों ने हाफ़िज़ ज़ैनुल जलाली और उनके साहबजादों का इंटरव्यू करने की ख्वाहिश की थी। सबसे पहले तो मैं हाफ़िज़ साहब आपको शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें वक्त दिया, और आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि आपने आपके 2 बेटों ने कुरान सुनाया। और हाफ़िज़ साहब की ख़ास बात यह कि माशाल्लाह ख़ुद भी हाफ़िज़ हैं और 2 बेटे साहबजादे भी हाफ़िज़ हैं, ख़ुद भी तरावी सुना रहे हैं और बच्चे भी सुना रहे हैं। ये बहुत ख़ास बात है, मतलब कम ही इस तरह होता है कि बाप भी हाफ़िज़ बेटे भी हाफ़िज़। और फिर उसमें एक और बात ये कि बाप भी नात ख़्वान और बेटे भी नात ख़्वान, जिस तरह मारूफ़ है कि बाप बेटे नात ख़्वान। तो हाफ़िज़ साहब, हम सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमें वक्त दिया, और बहुत बहुत मुबारक हो कि आपके बच्चों ने तरावी में ख़त्म कुरान सुनाया, तो आपको शुक्रिया। मोहतरम, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे कि माशाल्लाह आपके मैंने कुछ प्रोग्राम देखे हैं और आप बहुत ही बेहतरीन हीरों के पास जाते हैं और उनसे आप सवालात पूछते हैं। माशाल्लाह हम भी आपके प्रोग्राम देखते हैं, तो इसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। दूसरी बात ये कि ये अल्लाह का मुझ पर ख़ास अल्हम्दुलिल्लाह करम है, फ़ज़ल है मेरे रब का। मैं अल्लाह ताला के किन किन नेमतों का शुक्र अदा करूँगा, लेकिन मैं ये कहूँगा कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे दोनों बच्चों ने कुरान मुकम्मल किया है, तरावी में सुनाया है, और इसके अलावा ये है कि आप देखते हैं कि मेरे साथ नातों में भी शामिल होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप हज़रात भी हमारी हौसला अफ़ज़ाई करते हैं, इस पर मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। हाफ़िज़ साहब, नात ख़्वानी आपने कब से शुरू की और क्यों शुरू की, क्या वजह थी? दूसरी बात यह है कि क्या नाम है, आपकी नात ख़्वानी में उस्ताद कौन है? हाँ, ये सवाल अच्छा सवाल है। नात ख़्वानी शुरू में मैं जब छोटा था तो वक्तन फ़वक्तन इलाक़ों में जो प्रोग्राम होते हैं तो उन प्रोग्रामों में मैं जाता था। फिर उसके बाद मैं कराची आया और यहाँ पर मैंने जो मुस्तक़िल तौर पे नात ख़्वानी शुरू की, पहले मैं पश्तो में नात ख़्वानी करता था, फिर मुस्तक़िल मैंने तकरीबन 2000 से मैंने ये नात ख़्वानी शुरू की, या कम व बेश 1 साल आगे पीछे हो सकता है। तो उर्दू में मैंने बाकायदा उर्दू पे मेहनत की और उसमें नात ख़्वानी शुरू की। और एक कलाम शुरू में मैंने पढ़ा कि कौन बचाएगा पाकिस्तान। तो मैं बैठा हुआ था और मैं सोच रहा था कि ये सवाल मैं किससे करूँ और इसका जवाब मुझे कौन दे। तो बस जहन में ये सोच रहा, अल्लाह ताला ने मेरे जहन में डाला। ये अतहर जलाली इस वक्त छोटा था, घर में क्रिकेट खेल रहा था, तो ये गेंद कमरे में आया, तो उस गेंद के पीछे अतहर भी आया। मैंने अतहर को देखा, मैंने कहा इधर आओ बेटा। तो अतहर मेरे पास आया, मैंने कहा बेटा मैं बोलता हूँ, आप मुझे इसका जवाब दो। मैंने कहा कौन बचाएगा पाकिस्तान? तो अतहर जलाली ने कहा कि मौलाना फजलुर रहम। बस फिर ये मैंने सिलेक्ट कर दिया और अल्हम्दुलिल्लाह जब सिलेक्ट हो गया तो अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ चल रहा है। और उसके साथ साथ मोहम्मद हाफ़िज़ मोहम्मद अतहर जलाली भी अल्हम्दुलिल्लाह इस मैदान में आ गए। हाफ़िज़ साहब, कुछ अर्सा पहले आप एक जामिया बनाने का आपका इरादा था, तो वो बन गया है, बना रहे हैं, उसकी क्या तरतीब है और उसका क्या नाम रखा है आपने? जामिया तो खैर बनते रहते हैं और ज़िंदगियाँ गुज़र जाती है, लेकिन बहरहाल हमने आगाज़ कुछ इस तरह यूँ किया है। मोहल्ले में एक घर है, उसमें हमने आगाज़ कर दिया है। वहाँ मोहल्ले के बच्चे आते हैं और नाम का जो मैंने अपने बड़ों से मशवरा किया, उलमा से, उन्होंने मुझे नाम जो सिलेक्ट करके बताया और मुझे भी बहुत पसंद आया, उलूमुल आबिदीन। जी हाँ, मदरसे का नाम हमने यूँ रखा, उलूमुल आबिदीन। तो अल्हम्दुलिल्लाह 4 महीने हो गए बाकायदा तौर पे, चूँकि कोरोना के वजह से जो इस वक्त वबा है उसकी वजह से अब छुट्टियाँ हैं, वरना अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, बच्चे आ भी रहे हैं और बेहतरीन अंदाज से अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पढ़ते हैं। तो बहरहाल आगाज़ कर दिया हमने इंशाअल्लाह उलूमुल आबिदीन मदरसे का हमने नाम। वो हम अंज़र भाई से कुछ सवाल करते हैं, फिर आपकी तरफ आएंगे। तो आप अभी क्या कर रहे हैं आजकल? स्कूल पढ़ रहे हैं या हिफ्ज़ कर रहे हैं? हिफ्ज़ कर रहा हूँ। कितने पारे हिफ्ज़ कर लिए? 26 पारे। तो बड़े होकर क्या बनेंगे आप? आलिम बनूँगा, मुफ्ती बनूँगा। और क्या नाम है, नात ख़्वानी में किसके साथ पढ़ते हुए अच्छा लगता है, बड़े भाई के साथ या वालिद साहब के साथ? दोनों के साथ अच्छा लगता है। हाँ, नहीं कोई एक? दोनों के साथ। अच्छा, तो माशाल्लाह बच्चों को भी मज़ा आता है आपके साथ पढ़ते हुए। आपको किसके साथ पढ़ते हुए मज़ा आता है, छोटे के साथ या बड़े के साथ? मेरे लिए तो दोनों छोटे ही है। वालिदैन के लिए बच्चे जितने भी बड़े हो जाए वो छोटे ही होते हैं। और ये देखें ना कि अतहर ने जब मेरे साथ नात ख़्वानी शुरू की तो उस वक्त अतहर भी छोटा था, और अंज़र जलाली ने जो मेरे साथ नात ख़्वानी शुरू की तो अंज़र जलाली भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने दोनों को बेहतरीन सलाहियतों से नवाजा है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। अतहर भाई, हम आपसे भी कुछ सवाल करेंगे कि नात ख़्वानी किसके साथ मज़ा आता है भाई, छोटे भाई के साथ या वालिद साहब के साथ?
الحمدللہ دونوں کے ساتھ مزہ آتا ہے, ابو کے ساتھ بھی مزہ آتا ہے اور بھائی کے ساتھ بھی پڑھنے میں مزہ آتا ہے. نہیں, ہم نے آپ کے کافی پروگرامات دیکھے, آج کل آپ اکیلے ہی پڑھ رہے ہیں, تو اکیلے پڑھتے ہوئے زیادہ اچھا لگتے ہیں یا والد صاحب کے ساتھ؟ جی کچھ پروگرامات میں نے اکیلے بھی اٹینڈ کیے ہیں اور بھائی کے ساتھ بھی کچھ پروگرامات میں نے کیے ہیں, لیکن اکیلے پڑھنے میں تھوڑا سا پریشر ہوتا ہے اور ابو کے ساتھ ماشاءاللہ اچھا لگتا ہے. مطلب آپ کی اور والد صاحب کی بہت خوبصورت جوڑی بنی ہوئی ہے, تو یہ جوڑی مطلب تھوڑی مشکلات تو ہوتی ہوگی پڑھنے میں جب ساتھ پڑھتے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ نہیں شروع میں تھوڑا سا تھا, لیکن پھر الحمدللہ وقت کے ساتھ ساتھ صحیح ہو گیا. آپ کا پسندیدہ نعت خوان کون ہے والد صاحب کے علاوہ؟ میرا پسندیدہ نعت خوان ہے حافظ منیر احمد. جی اس کی کیا وجہ ہے, وہ پسند کیوں پسند ہے آپ کو؟ بس ایسے ہی میں ان کے کلام تھوڑا سا زیادہ شوق سے سنتا ہوں اور اچھے لگتے ہیں مجھے ان کے کلام. آپ کو کون سے نعت خوان پسند ہیں؟ اپنے والد صاحب. اچھا, تو یہ نعت خوانی میں کیا نام ہے, بچوں کو کب سے آپ نے شامل کیا؟ آپ جس طرح آپ نے کہا کہ آپ تو بچپن سے ہی پڑھ رہے ہیں, تو یہ بچوں کو کب سے آپ نے اپنے ساتھ شامل کیا؟ یہ جیسے میں نے شروع میں آپ کو بتایا نا کہ یہ جب کلام میں نے تیار کیا تو میں نے سوچا کہ اس کے لیے کوئی مجھے جواب دے, میں خود سے کہوں کہ کون بچہ ہے پاکستان اور پھر میں یوں بھی کہوں کہ مولانا, تو وہ اچھا نہیں ہے. تو یہ ترتیب ہوتا ہے, اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ الحمدللہ یہ اللہ نے سلیکٹ کیا ان کو, کیونکہ میرے ذہن میں نہیں تھا, اور بس جو سامنے جو کلام آتا گیا اور ہم پڑھتے گئے, اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت عزتوں سے نوازا. مجھے اپنے اکابرین سے, بزرگوں سے بہت دعائیں ملی. خصوصاً 2 کلاموں کا میں یہاں پہ ذکر کروں گا. ایک مدارس کے حوالے سے جو کلام تھا سوال اور جواب کا, اور دوسرا کلام جو ہے وہ قائد ہو تو کیسا ہو. یہ کلام, یہ 2 کلاموں پر مجھے اپنی بزرگوں کا, اکابرین دیوبند کے علماء کرام کا, اور ہمارے پاکستان کے جتنے بڑے بڑے مشائخ ہیں الحمدللہ سب نے بہت دعاؤں سے نوازا. یہ آپ نے جب نظم خوانی شروع کی تو کیوں جمعیت علماء اسلام کو سلیکٹ کیا؟ پاکستان میں تو اور بھی مذہبی جماعتیں ہیں اور بھی سیاسی جماعتیں ہیں, جمعیت علماء اسلام ہی کے لیے پڑھنا ہے, کیا وجہ اس کی؟ جمعیت علماء اسلام کے بارے میں تو میں یوں کہوں گا, ایک تو سب سے پہلی بات یہ کہ ہمارے شروع سے ہمارے بڑے الحمدللہ اسی جماعت کے ساتھ وابستگی ہے ان کی, اور ہم نے اپنے بڑوں سے یہی سیکھا کہ حق کی جماعت جو اس وقت ہے وہ الحمدللہ جمعیت علماء اسلام ہے. تو اس طریقے سے ہم اپنے بڑوں سے جو ہم نے سیکھا اسی کی پیروی کرتے ہوئے انشاءاللہ آگے بھی مرتے دم تک جمعیت کے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. اس والا منظر آپ سے کرتے ہیں, پسندیدہ کھیل کون سے آپ کا؟ کرکٹ. اور کھلاڑی کون ہے کرکٹ میں؟ شاہد افریدی. اچھا, فلمیں دیکھتے ہو یا نہیں؟ نہیں. اچھی بات ہے. آپ کا پسندیدہ کھیل کون سا ہے؟ کھیل تو کھیلتے ہوں گے. کرکٹ ہے. کرکٹ میں کون پسند ہے کھلاڑی آپ کو؟ اس وقت جو کھلاڑی پسند ہے وہ بابر اعظم. اس کی کیا وجہ ہے, بابر اعظم کیوں پسند ہے؟ بس وہ تھوڑا سا اچھا کھیلتا ہے اور ماشاءاللہ اچھا پرفارم کرتا ہے. مطلب کرکٹ دیکھتے ہو آپ اور کھیلتے بھی ہوں گے شاید؟ جی الحمدللہ. آپ کا مطلب جمعیت علماء اسلام میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے تو ویسے ہی محبت ہے یہ, تو جمعیت علماء اسلام میں مولانا صاحب کے علاوہ کون سی شخصیت ہے جس سے آپ بے انتہا محبت کرتے ہیں؟ یہ سوال تھوڑا سا آپ کا مجھے مشکل بھی لگ رہا ہے, لیکن میں آپ کے اس سوال کا یوں جواب دوں گا کہ جمعیت میں الحمدللہ سب سے جو بڑا ہیرا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب ہے, اور ہمارے جتنے بھی قائدین ہیں وہ الحمدللہ ایک سے ایک بڑھ کر ہیرے ہیں جمعیت کے سارے. تو الحمدللہ ہم سب کو پسند کرتے ہیں, اور وہ آپ سب وہ ہمارے بڑے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے. خصوصاً قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم علیہ کی عمر میں اللہ تعالیٰ خوب برکتیں اور اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہم پر سلامت رکھے. بالکل, ہم تھوڑی جماعت کے متعلق بھی گفتگو کرتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام کی جو سوشل میڈیا اس وقت ٹیم ہے بہت منظم انداز سے کام کر رہی ہے, تو آپ ان سوشل میڈیا ورکر کے لیے کیا کہیں گے جو دن رات جماعت کے موقف اور منشور اور دستور کو پھیلا رہے ہیں بلا کسی معاوضے اور بلا کسی لالچ کے؟ جمعیت علماء اسلام کی جو سوشل میڈیا کے ورکر ہے اس کے بارے میں یہ ناچیز کیا کہے گا. ان کے بارے میں تو ہمارے پیارے قائد صاحب نے ایسے جملے کہے ہیں کہ میں اگر اپنی زبان سے بیان کروں تو شاید میں بیان نہیں کر سکتا ہوں, وہ نیٹ پہ موجود ہے, آپ حضرات نے دیکھے ہوں گے. تو میں یوں کہوں گا کہ الحمدللہ ہماری جمعیت علماء اسلام کی جو سوشل میڈیا کے جو ورکر ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اخلاص میں مزید برکت عطا فرمائے, اور جو کام جاری ساری کی اللہ تعالیٰ مزید استقامت عطا فرمائے اور اخلاص عطا فرمائے. اسلام میں تو 4 شادیاں جائز ہیں, آپ نے کتنی کی اور آگے کرنے کا کوئی ارادہ ہے یا نہیں؟ میں نے شادی الحمدللہ جو ایک کی ہے, میں یوں کہوں گا کہ وہ ایک ہی شادی میں اللہ تعالیٰ نے مجھے سب وہ خوشیاں برکت عطا فرمائی الحمدللہ, تو اسی وجہ سے دوسری شادی کے لیے کبھی سوچا ہی نہیں. اچھا, اگلا کلام کب اور کس پر آ رہا ہے؟
کلام انشاءاللہ بہت خوبصورت کلام آنے والے ہیں، 3 سے 4 کلام نعتیہ کلام ہے، اور کوشش ہے کہ انشاءاللہ اس میں 1-2 کلام شان صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی انشاءاللہ ہم تیار کریں گے۔ آخری سوال آپ سے کروں گا کہ اپنے چاہنے والوں کو کیا پیغام دیں گے؟ اپنے چاہنے والوں کے لیے تو میں خوب دعائیں کرتا ہوں، لیکن اس موقع پہ آپ نے سوال کیا، بہت اچھی بات ہے، تھوڑا سا میں بھی اپنا اظہار کر لوں۔ ہمارے چاہنے والے جتنے ہیں انہوں نے ہمیں بہت عزتوں سے نوازا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس کے قابل نہیں ہیں، لیکن جو ہمارے چاہنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، وقتاً فوقتاً ہماری حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں، اور ہمارے جو بھی کلام آتے ہیں وہ اس کے انتظار میں ہوتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے چاہنے والوں کا بڑا پن ہے جو ہمارے اتنی عزتوں سے ہمیں نوازتے ہیں۔ حضرت صاحب آپ ذرا یہ بتائیں کہ آپ کی پسندیدہ نعت کون سی ہے؟ حسبی ربی جل اللہ۔ اچھا، تو کون سی ایسی نعت ہے جس کو پڑھتے ہوئے آپ کو اچھا لگتا ہے؟ وہ کالج والا۔ اچھا، دوبارہ بولیں، زور سے بولیں۔ وہ کالج والا۔ اچھا، آپ کا پسندیدہ کلام کون سا ہے اور کون سا پڑھنا آپ کو اچھا لگتا ہے؟ میرا پسندیدہ کلام جو ہے وہ مدارس کے حوالے سے جو میں نے اپنے والد صاحب کے ساتھ پڑھا تھا، اور پڑھنے میں جو کلام پڑھنے میں مجھے مزہ آتا ہے وہ ہے مسجدیں بلاتی ہیں۔ سب سے اچھا پروگرام آپ کا کون سا رہا پورے؟ مطلب آپ کو تو ہر پروگرام اچھا ہی ہوتا ہے، لیکن جس میں مزہ ہے کہ واقعی یار آپ کا تاریخی پروگرام تھا جس میں آپ نے نعت پڑھی، وہ کون سا پروگرام تھا؟ مجھے جس پروگرام میں مزہ آیا ہے وہ ہم گئے تھے چکدرے کی طرف گئے تھے، وہاں ایک پروگرام ہوا تھا، مجھے اس میں بہت مزہ آیا۔ بہت شکریہ حافظ صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی اوقات میں سے وقت نکالا۔ تو ناظرین، یہ تھے حافظ زین العابدین جلالی، ان کے صاحبزادے۔ تو اجازت دیں ہمارے کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔